अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त पाकिस्तान को माहौलियाती तब्दीलियों का सामना है। हमने देखा कि सबसे पहले पंजाब के अंदर सैलाब की सूरत हाल के मनाजिर हमें देखने को मिले और उसके बाद वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में, और अब खैबर पख्तूनख्वा, मरी और गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से भी जो कुछ ख़बरें हैं, या ख़ास तौर पर कराची के हवाले से भी ख़बरें आ रही हैं कि वहाँ पर जो माली नुकसान है वो भी हुआ है और दीवार गिरने के बायस कुछ अमवात भी हुई हैं। ये अभी इनिशियल जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं उसके मुताबिक हमने देखा कि इस सारे माहौलियाती तब्दीलियों के दौरान और ख़ास तौर पर जो खैबर पख्तूनख्वा में एक तबाही के मनाजिर हमने देखे, उसके बाद हुकूमत हो या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो अपोजिशन जमातें हैं, उन्होंने ये वाज़ेह किया कि वो इस मामले पर या इस सूरत हाल के दौरान सियासत नहीं करेंगे। लेकिन अब दोनों जमातों के या अपोजिशन और हुकूमती जो इत्तेहाद है उनके एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानात आने का सिलसिला जारी है। और इसी के साथ साथ हमने देखा कि आज सेनेट के अंदर जो एंटी टेररिज्म बिल हाल ही में कौमी असम्बली से मंजूर हुआ था वो आज सेनेट ने भी मंजूर कर लिया है। और इसी दौरान जो अपोजिशन अरकान है उन्होंने सेनेट के अंदर भी अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। जैसे हमने शुरू में सैलाब के हवाले से ज़िक्र किया, तो अभी भी पाकिस्तान के अंदर जो मुख्तलिफ़ मकामात हैं, मुख्तलिफ़ इलाके हैं, वहाँ पर बारिश और सैलाब की जो पेशगोई है वो की गई है NDMA की जानिब से भी और महकमा मौसमियात की जानिब से भी। इस वक्त सबसे जो ज़्यादा नुकसानात की ख़बरें आ रही थी, जैसे हमने कल भी बुनेर से ये रिपोर्ट किया खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, फिर स्वाबी की सूरत हाल भी वहाँ से जो ख़बरें आ रही थी कि वहाँ पे क्लाउड बर्स्ट हुआ है। तो अब मुराद अली ख़ान हमारे साथ मौजूद हैं जो स्वात, स्वाबी और इन इलाकों को जिन्होंने किया है, और आरिफ हयात हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने बुनेर समेत जो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाके हैं वहाँ पर उन्होंने कवर किया और अपनी आंखों से वहाँ के मनाजिर भी देखे। बहुत शुक्रिया मुराद और आरिफ वक्त निकालने का। ये मुराद आपसे शुरू करेंगे कि जो बुनेर की सूरत हाल थी, ख़ास तौर पर वहाँ के मनाजिर तो हमने देखे, लेकिन कल ख़बरें आई कि स्वात और स्वाबी के अंदर भी सैलाब जैसा मंजर था या क्लाउड बर्स्ट हुआ था। इस वक्त क्या मनाजिर हैं, किस हद तक नुकसान हुआ है? जी बिल्कुल नाज़िर साहब, बहुत शुक्रिया। और आपका काम में आप खुद गए, आपने खुद भी मुनेर के विजिट किए और तमाम इलाके, तमाम तहसीलें आपने खुद देखे। मुनेर में भी उसके बाद सबसे ज्यादा सैलाब की तबाही, कल स्वाबी में भी काफी नुकसान हुआ। अगर इस वक्त मैं खुद स्वात में मौजूद हूँ और आज भी पूरा दिन मैं स्वात की गली कुछ और जो इलाके मुतासिर हुए थे उसका विजिट किया, तो आज सैलाब का स्वात में 5वां दिन है और 5वें दिन गुजरने के बावजूद भी यहाँ पर जो हुकूमत, जिस तरह आपने अपने प्रोग्राम में जिक्र किया जो वफाकी हुकूमत है, दोनों जो है अपने अपने बयानात देते हैं और अपने दौरे कर रहे हैं। तो इस तरह आज लगा कि वफाकी वजीर और ख़ुसूसन जो परसों वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन साहब ने भी स्वात का भी दौरा किया था, तो ये सिर्फ दौरे कर रहे हैं, फोटो सेशन कर रहे हैं, और आज तक जो है जो मुतासिरीन है वो इस तरह बेरोजगार है और अपने आपके घरों को साफ कर रहे हैं, बल्कि जो गली कूचे हैं, जो रास्ते हैं, वो आज ये अपनी मदद आपके तहत के मनाजिर हमने बुनेर के अंदर भी देखे थे। मुराद, आरिफ, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप भी बुनेर में मौजूद थे, मुख्तलिफ इलाकों को आपने कवर किया, अभी क्या मनाजिर हैं? जो रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन के हवाले से हुकूमत दावा कर रही है, किस हद तक सदाकत है? क्या मनाजिर अभी आपने देखे हैं रिसेंटली? देखिए नादिर, बुनेर में रेस्क्यू का जो काम है तो उस पर वक्त लगेगा। कादर नगर की बात हम करें या बिशुने का जो इलाका है वहाँ की बात करें, तो दोनों पहाड़ी इलाके हैं, पहाड़ों के दामन में वाक़ हैं। वहाँ तक भारी मशीनरी पहुँचाना, रेस्क्यू का अमल करना काफ़ी उसके लिए मुश्किलात होंगी। पहले वो रास्ते क्लियर होंगे, उसके बाद फिर उस गाँव तक पहुँचेंगे, वहाँ से फिर वो जो बड़े चट्टान हैं, पत्थर हैं, वो फिर हटाए जाएंगे। तो उसमें काफ़ी वक्त हुकूमत को लगेगा। रेस्क्यू के तमाम इदारों को वहाँ पर अपने सर्विसेज, अपनी खिदमत के अंजामदही में वक्त लगेगा। कम से कम ये जो अभी हम सूरत हाल देख रहे हैं तो वो 2 हफ्तों से ज़्यादा उनको उधर वक्त लगेगा कि वो उस इलाके को पूरी तरह से टेक ओवर करें। फिर उसके बाद ये लोग जो है तो वहाँ पर कुछ काम कर सकेंगे। वो जो चट्टान हैं, जो पत्थर हैं, वो हटाएंगे और
نیچے جو باقیات رہ گئے ہیں تو اس کو نکالنے میں وہ پھر کام کر سکیں گے. ایک یہ سب سے بڑا مسئلہ وہاں پر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ ایسے علاقے ہیں جو ابھی تک وہاں پر ریسکیو کی جو ٹیم ہے وہ نہیں پہنچ سکیں گے. کوکندرا، اس کے علاوہ چغزوں کے علاقے ہیں، وہاں پر پہنچنا کافی ضروری ہے اور وہاں پر ان لوگوں کے پاس خوراک بھی موجود نہیں ہے. تو ان علاقوں میں خوراک کی ترسیل یا جو طبی امداد ہے وہ بر وقت اور زیادہ مقدار میں پہنچانا کافی مشکل ہو رہا ہے. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ جیسے ہی سیلاب جیسے واقعات رونما ہوئے نادر، تو وہاں پر مختلف قسم کی بیماریاں جو ہیں تو وہ پھیلنے شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے مراد، آپ کا اور عارف آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، سوات، سوابی اور بنیر کے حوالے سے جو اپڈیٹ تھی وہ آپ نے سنی، جو تفصیلات وہاں سے اس وقت سامنے آ رہی تھی. جیسے ہم نے کراچی کا ذکر کیا کہ وہاں سے بھی کچھ خبریں آ رہی تھیں، وہاں پر بارش اور NDMA کی جانب سے جو ایک امکان ظاہر کیا گیا ہے بارشوں کا اور سیلاب کا. تو اب کراچی کے حوالے سے ہم بات کریں گے. ہماری کولیگ انم مشکور ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ انم. ہم یہ خبریں دیکھ رہے تھے کہ کچھ گاڑیاں جو بارش ہوئی ہے کراچی کے اندر، کچھ گاڑیاں بعض مقامات پر پھنسی ہوئی ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ خبریں بھی آ رہی تھی کہ دیوار گرنے کے باعث کچھ اموات بھی ہوئی ہیں. کراچی کی اپڈیٹڈ اس وقت کی کیا صورتحال آپ دیکھ رہی ہیں، کیا مناظر ہیں؟ دیکھیں، کراچی میں اس وقت ہم بات کریں تو شہر کی جو اہم شاہراہیں ہیں تمام پہ ٹریفک کی روانی مکمل طور پر معطل ہو چکی ہے. اب کیونکہ تقریباً آدھے گھنٹے سے یہ بارش کا سلسلہ تھما ہے تو کچھ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹریفک تھوڑا سا موو ہونا شروع ہوا ہے. لیکن جو لوگ جو ہے دوپہر سے گھروں اور پھر دفاتر سے نکلے تھے تیز بارش کو دیکھتے ہوئے کہ وہ گھروں کی جانب جائیں، ہم نے یہ دیکھا کہ وہ سڑکوں پہ ہمیں پریشان دکھائی دیے. ٹریفک کی روانی مکمل طور پہ معطل ہو چکی تھی. سڑکیں جو ہے ہم نے دیکھا کہ تالاب کا منظر پیش کر رہی تھی. اس وقت اگر ہم بات کریں شہر کی مجموعی صورتحال کی تو ملیر کی سائڈ پہ ہم نے دیکھا لوگ رسیاں پکڑ کے سڑک کراس کرنے پہ مجبور ہو گئے تھے. سیلابی ریلے کی صورت میں جو پانی تھا وہ فلو کے ساتھ. اگر ہم بات کریں حادثات کی تو بہت سارے متعدد حادثات رپورٹ ہوئے ہیں، لیکن وہ اس طرح سے سامنے نہیں آ رہے کیونکہ بہت سے علاقوں میں جو ہے بجلی صبح سے معطل ہے، بیٹریز موبائل کی کام نہیں کر رہی. کچھ بچے اسکول کے لیے نکلے تھے وہ گھروں کو شام تک نہیں پہنچ سکے. حادثات کی اگر ہم بات کریں تو اس وقت ڈگ روڈ پہ اطلاعات ہیں کہ 2 بچے کرنٹ لگنے سے جو ہے ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ گلستان جوہر میں ہی بتایا جا رہا ہے کہ دیوار گری ہے جس کے بعد 3 سے 4 افراد کی ہلاکت جو ہے سامنے آئی ہے. متعدد گاڑیاں اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں سڑکوں پہ پھنسی ہوئی ہیں. لیکن انم، یہ جو اس وقت پورے پاکستان کے اندر بارشوں کا، خیبر پختونخوا، مری اور اس حوالے سے سیلاب کی صورتحال کے حوالے سے جو خبریں ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، کیا کراچی میں بارش کا یا سیلاب کا امکان پہلے تھا، یا آپ کو وہاں پر کوئی انتظامات پہلے نظر آئے کہ حکومت کو یہ علم ہو یا ایڈوائزری کوئی جاری ہوئی ہو اور کوئی انتظامات، کوئی ٹیمز وہاں پر موجود ہوں؟ جی بالکل، الرٹ موجود تھا، لیکن جو یہ اربن فلڈنگ کی صورتحال ہے وہ آج صبح سے واضح طور پہ سامنے آئی ہے. اقدامات کی اگر ہم بات کریں تو جون کے پہلے ہفتے میں ہی یہاں پہ جو شہری انتظامیہ ہے ان کی طرف سے دعوے شروع ہو گئے تھے کہ جو مین برساتی نالے ہیں ان کی صفائی کر دی گئی ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جب پہلا اسپیل آیا تب بھی شہر کی اہم شاہراہیں بھر گئی تھیں، تمام سڑکیں جو ہے وہاں پہ پانی جمع ہو گیا تھا. لوگ گلیوں میں جو گھر تھے جن کے گراؤنڈ فلور پہ گھر تھے ان کے لیے بڑی پریشانی کا یہ سبب بن گیا تھا بارش کا پانی. اور اب جو یہ دوسرا اسپیل ہے اس پہ تو ہم ہیوی رینز دیکھ رہے ہیں کتنی جو ہے بارش کا ریکارڈ 100 ملی میٹر سے بھی اوپر چلا گیا ہے. تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پانی جگہ جگہ جمع ہے، اپنی جگہ موجود ہے، اور لوگ جو ہے متبادل راستوں کے لیے نکل رہے ہیں لیکن انہیں کہیں بھی راستہ نہیں مل رہا ہے. اس وقت شہر پہ اگر ہم بات کریں کراچی کی تو تمام اہم شاہراہوں پہ، چاہے وہ شاہراہ فیصل ہو، شاہراہ پاکستان ہو، حیدری روڈ ہو، یا پھر ہم اگر جو ایئرپورٹ روڈ کی بات کریں تو ٹریفک کا دباؤ بہت زیادہ ہے. پبلک ٹرانسپورٹ سڑکوں سے بالکل غائب ہے. اس وقت جو لوگ دفاتر سے نکلے ہیں ان کے لیے بہت پریشانی بن گئی ہے یہ بارش، کیونکہ ان کے لیے گھر جانا اب کسی امتحان سے کم نہیں ہے. چلیں ٹھیک ہے انم، بہت شکریہ. ناظرین، کی صورتحال تھی، انم مشکور نے ہمیں اس حوالے سے آگاہ کیا. یہ پاکستان کا، جیسے ہم نے شروع میں ذکر کیا کہ اس وقت پورے ملک کو جو کلائمیٹ چینج ہے اس کا سامنا ہے، اس حوالے سے پہلے بھی کئی خدشات کا اظہار کیا گیا تھا. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جو اس وقت ملک کی سیاسی صورتحال ہے، جو قانون سازی ہو رہی ہے اور جو مذاکرات کے حوالے سے اس وقت چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اس ایشو پر ہم گفتگو کریں گے اور وزیر مملکت برائے قانون و انصاف بیرسٹر عقیل ملک صاحب ہمیں جوائن کریں گے.